مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری بھارتی مظالم کے خلاف برطانیہ بھر میں ریلیوں اور احتجاج کا سلسلہ عروج پر پہنچ گیا. لندن میں 3 ستمبر کو بانڈ پارک میں برطانوی پارلیمنٹ اور انڈین ہائی کمیشن تک احتجاجی مارچ کیا جائے گا. مارچ کا اعلان لندن کی مساجد کمیٹیز اور تمام سیاسی اور سماجی پارٹیز کی متفقہ پریس کانفرنس میں کیا گیا. برطانوی پارلیمان کو ای میلز اور خطوط لکھ کر بھارتی دہشت گردی کی تفصیلات بھی فراہم کی جائیں گی. اسی پر دیکھیے وسیم کاظمی کی یہ رپورٹ. لندن کے علاقہ ساؤتھ ہال کے مقامی ہوٹل میں آل پارٹیز اور برٹش کشمیریوں کی جانب سے ایک پریس بریفنگ کا انعقاد کیا گیا, جس میں لندن اور گرد و نواح کے تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی مساجد کمیٹیوں کے ممبران اور عہدیداران سمیت سیاسی سماجی تنظیموں کے ارکان نے شرکت کی. مسجد ابوبکر ساؤتھ ہال کے قاری شفیق الرحمان امام مولانا نعمان اس پریس کانفرنس کے روح روا تھے, جس میں مقامی صحافیوں اور دیگر شعبہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے شرکت کی. اس موقع پر شرکا کو تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے کمیونٹی رہنماؤں نے اعلان کیا کہ 3 ستمبر کے دن ایک احتجاجی ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے, جو لندن کے معروف ہائیڈ پارک سے برطانوی پارلیمنٹ سے ہوتی ہوئی بھارتی ہائی کمیشن کے باہر مظاہرہ کرے گی. پریس بریفنگ میں اس بات پر بھی زور دیا گیا کہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم بھارتی مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کریں, کھانے پینے کی اشیاء سمیت ملبوسات اور دیگر گھریلو اشیاء کو بالکل نہ خریدیں, تاکہ بھارت تک یہ پیغام جا سکے کہ دنیا بھر میں مسلمانوں کی بڑی تعداد بھارت کے اس غاصبانہ دہشت گرد رویے کے خلاف سراپا احتجاج ہیں. اس موقع پر حاضرین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ 3 ستمبر کو 15 اگست کی یاد تازہ کی جائے گی اور ایک بار پھر سے تاریخ ساز احتجاجی مارچ کیا جائے گا, جس میں لوگ بچوں اور خواتین سمیت شامل ہوں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو یہ پریشر ہے اس کو کنٹینیو کریں, اور اب ہم ایک اور مظاہرہ 3 ستمبر کو کرنے جا رہے ہیں, تو ہمیں اپیل ہے سب لوگوں سے جو یو کے میں ہیں کہ اس میں بھرپور حصہ لیں. اپیل کرتا ہوں کہ 3 ستمبر کو جو مارچ ہو رہی ہے اس میں بھرپور حصہ لیں سب لوگ, جو ہے نا جو اپنے بال بچوں کے ساتھ آئیں تاکہ اس مارچ کو کامیاب کریں, تاکہ مودی کو دکھائیں کہ ہماری جو ہے نا ہماری کوشش رائے گانی انشاءاللہ جائے گی. 15 تاریخ کا کامیاب مظاہرہ ہوا کشمیریوں کا, دنیا کو بتایا انہوں نے کہ ہمارا جو حق آزادی کا ہے وہ لے کر ہم رہیں گے. اسی تسلسل کو آگے لیتے ہوئے ہم نے فیصلہ کیا, سب پارٹیوں والوں نے بالا تر ہو کر ہر کشمیری نے یہ فیصلہ کیا کہ 3 ستمبر کو پارلیمنٹ ہائی پارک کالوں سے لے کر پارلیمنٹ اسکوئر سے گزرتے ہوئے بیسی تک یہ جلوس جائے گا. ہائیڈ پارک سے نکلیں گے ہم, نرالے ہو جائے گی علاقے پارلیمنٹ تک, پارلیمنٹ سے نکل کے پھر انڈین ایمبیسی تک. اس کا صرف اور صرف ایک مقصد ہے کہ ہم سارے یو کے میں, چاہے ہم مسلمان ہیں یا نا مسلمان ہیں, چاہے کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھ رہے ہو, اکٹھے آواز میں آواز مل کے اور دنیا کو یہ میسیج دے رہے ہیں کہ مقبوضہ کشمیری قوم اکیلے نہیں ہے. آل پارٹی کانفرنس کی جو ہے وہ پریس کانفرنس ہوئی ہے, جس میں جو ہے ساری آرگنائزیشن نے یہ طے کیا ہے کہ 3 ستمبر کو کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جو ہے ڈیمونسٹریشن کی جائے گی ہائیڈ پارک میں, پھر پارلیمنٹ ہاؤسز جائیں گے, 10 ڈونک سٹریٹ سے ہوتے ہوئے انڈین ہائی کمیشن جائیں گے. ہم تمام کمیونٹی سے اپیل کرتے ہیں, چاہے وہ لندن میں ہوں, برمنگم میں ہوں, مانچسٹر میں ہوں, سلاؤ میں ہوں یا سراؤنڈنگ ایریا میں جہاں بھی ہوں, ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس مارچ میں بھرپور طور پہ شرکت کریں. پیرس میں ہم نے کشمیر کے حوالے سے ایک بہت بڑا ایفل ٹاور پہ مظاہرہ کیا, 2 دن مظاہرہ ہوتا رہا ہے, تو 15 اگست کو وہاں مظاہرہ تھا. پاکستان کمیونٹی کے تمام جو تنظیمات ہیں ان کے نمائندگان, ان کے لیڈرز موجود تھے, جنرل پبلک موجود تھی, کشمیری ایسوسیشن وہاں موجود تھیں, تمام لیڈرز نے وہاں بڑے پرجوش طریقے سے مظاہرہ کیا ہے. ہر انسان کا بنیادی حق ہے آزادی, ایسے ہی کشمیر کے مظلوم مسلمان جو ہیں ان کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنی آزادی جو ہے وہ حاصل کریں, اور یہ آزادی حاصل کرنا, اس کے لیے جدوجہد کرنا, کوشش کرنا, یہ یونائیٹڈ نیشن جو ہے اقوام متحدہ کے منشور کے عین مطابق ہے اور رولز کے مطابق ہے. اس ریلی میں برطانیہ بھر سے مساجد کمیٹیوں اور برطانیہ میں مقیم کشمیری برادری سمیت ام مسلمہ کو مدعو کیا گیا ہے. وسیم کاظمی, 92 نیوز, لندن.